ناظرین، یہ تحریک انصاف کے جلسے پہ جانے کے لیے عوام اپنے اپنے بائکس میں پیٹرول ڈلواتے ہوئے اور اپنے اپنے بائک تیار کرتے ہوئے، یہ دیکھیں پی ایس او پمپ پر، بلکہ نہیں، یہ شیل پمپ ہے، شیل پمپ پر کتنا رش لگا ہوا ہے۔ ناظرین، ہم بھی اپنے بائک کو فل کرواتے، ٹینکی فل کرواتے ہوئے، یہ ہمارے مدنی صاحب ہیں اور یہ ہمارے 200 میں ٹینکی فل کرواتے ہوئے، کیونکہ نون لیگ کے دور میں پیٹرول تو مفت میں رہنا۔ ہاتھ نکال، تمام جمع نظر آ رہی ہے، ابھی تک شروع بھی نہیں ہوا وہ علاقہ، ابھی 3 کلومیٹر ہم دور ہیں ایریا سے۔ ناظرین، آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ ابھی سے اتنا روڈ بنا کے ہم شاید اپنی منزل تک نہ پہنچ سکیں۔ آپ ناظرین، آپ کو فل کوریج دیتے ہوئے ہم ناظرین آگے راستہ بند ہے، ہم کہیں پارکنگ لگا کر پھر آپ سے پوری کوریج دیں گے انشاءاللہ ہر ایک چیز کی۔ اللہ اکبر، یا رسول اللہ، یا علی۔ Come on.
लियाकत बढ़वा है, हमें लियाकत बढ़वा है। रश क्या नहीं होती जलसे में, देखो यार जमात मिल के जलसे नहीं करते। चल्ला चल्ला मैं तो चल्ला, हम ये हम पुराने साथी, आप सबके जाने पहचाने, आप मेंबर हैं सिंध असेंबली के और तहरीक इंसाफ के सीनियर कायदीन में आपका शुमार होता है, वन एंड ओनली फिरदौस शमीम नकवी। Inshallah.